دو تین گزارشات ہیں محفلیں کرانے والوں سے اور میلاد پہ لنگر بانٹنے والوں سے. ایک لنگر وہ ہے جو ابا جی کے ختم سے منسوب ہے, یہ میرے ابا جی کے ختم شریف کی روٹی. ایک لنگر وہ ہے بزرگوں کے ختم سے منسوب ہے. ایک وہ ہے جو بیٹے کے عقیقے سے منسوب ہے, ایک بیٹے کے ولیمے سے منسوب ہے, ایک لنگر حضور کے میلاد سے منسوب ہے. آپ نے صحیح بتانا ہے, ابا جی کے ختم کی روٹی بھی کبھی کسی نے چھتوں سے پھینکی ہے شاپروں پہ ڈال, دادا جی کے ختم شریف پہ کھانا پکا ہو تو چھت سے پھینک دیتے ہو لفافے میں ڈال, بچے کے عقیقے پہ ولیمے پہ, تو میلاد پہ کیوں پھینکتے ہو, میلاد پہ کیوں پھینکتے ہو؟